शहीद, ये लफ्ज सुनते ही जहन में क्या आता है? सरहद, बारूद या खून से लथपथ कोई वर्दी। मगर सोचिए, क्या वो डॉक्टर शहीद नहीं जो सांस बांटते बांटते अपनी सांस हार गया? क्या वो बाप शहीद नहीं जो अपने बच्चों के रिज़्क की जंग लड़ते लड़ते धूप में ढल गया? सवाल ये नहीं है कि जान कहाँ दी गई, सवाल ये है जान दी किस लिए गई। क्या शहादत सिर्फ तलवार की धार पर है या इंसानियत के नर्म एहसास में भी? मार्टायर्ड या शहीद ये सिर्फ एक लफ्ज नहीं, एक गवाही है। तारीख की गहराइयों में इसका असली मतलब विटनेस था, वो शख्स जो अपने सच पर कायम रहने के लिए अपनी हस्ती मिटा दे। मगर क्या शहादत सिर्फ मौत के मंजर का नाम है, या उस खामोश कुर्बानी का जो दुनिया की नजरों से ओझलती जाती है? हर कल्चर और हर दौर में इसका अक्स बदलता रहा, लेकिन इसकी रूह हमेशा एक रही, दूसरों के खातिर खुद को फनाह कर देना। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमने इस अजीम रुतबे को सिर्फ बारूद और जंग तक महदूद कर दिया है? क्या हम उस नीयत को पहचान पा रहे हैं जो किसी हॉस्पिटल के ठंडे फर्श पर या किसी गुमनाम गली में इंसानियत की गवाही दे रही है? शहादत मौत पर खत्म नहीं होती, ये तो उस जज्बे का आगाज है जहां इंसान अपनी अना से ऊपर उठकर जीना सीख लेता है। लेकिन सोचिए, क्या हमारा समाज हर उस कुर्बानी को पहचानने की हिम्मत रखता है जो बिना किसी वर्दी और बिना किसी तमगे के दी जा रही है? शहीद का लफ्ज सुनते ही जहन में सरहद और वर्दी का रौब आता है। इसका मतलब हरगिज ये नहीं कि सरहद पर जान देने वाले जवान शहीद, उनका दर्जा और कुर्बानी शहादत की वो आला मिसाल है जिस पर हमें हमेशा फख्र रहेगा। मगर सोचिए, क्या शहादत का दायरा सिर्फ वहीं तक महदूद है? क्या वो मसीहा शहीद नहीं जो उस दुश्मन से लड़ रहा था जो आम आंख से दिखाई तक नहीं देता? कोविड-19 के उस खौफनाक दौर में जब पूरी दुनिया घरों में कैद थी, तब डॉक्टर्स, नर्सेस और एम्बुलेंस ड्राइवर्स ने अपनी जान से ज्यादा दूसरों की सांस की फिक्र की। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट्स के मुताबिक अंदाजन 80,000 से 1,80,000 हेल्थ वर्कर्स इस पैंडेमिक के दौरान अपनी फर्ज शनासी की भेंट चढ़ गए। ये वो लोग थे जिनके पास कोई बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं थी, सिर्फ एक मास्क और स्टेथोस्कोप था। इनके दिल में नफरत नहीं, सिर्फ इंसानियत की दुआ थी। ये 1,80,000 लोग उन घरों के चिराग थे जो दूसरों के घर रोशन करते करते खुद बुझ गए। शहादत दरअसल किसी हादसे का नाम नहीं, बल्कि उस चुनाव, उस चॉइस का नाम है जहां इंसान अपनी अना से ऊपर उठकर मौत के सामने खड़े हो जाता है। सवाल यह है कि क्या हम हर उस गुमनाम कुर्बानी को पहचान पा रहे हैं जो बिना किसी तमगे के दी जा रही है? सवाल यह नहीं कि मौत कहां आई, सवाल यह है कि मौत क्यों आई। सरहद और हॉस्पिटल से निकलकर अब जरा अपने शहर की उन गलियों और कमरों में देखिए जहां जिंदगी हर लम्हा एक इम्तिहान है। एक उस्ताद जो दुश्मन के हमले या किसी हादसे में अपने बच्चों को बचाते हुए ढाल बन जाता है। एक फायर फाइटर जो आग के उन लपटों में दाखिल होता है जहां से परिंदे भी भागते हैं। और वो सेवर वर्कर जो हमारे शहर को साफ रखने के लिए उस गटर में उतरता है जहां जहरीली गैस हर पल मौत का जाल बिछाए बैठी है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट्स एक खौफनाक हकीकत बयान करती है। रिसर्च के मुताबिक हर साल तकरीबन 2.9 मिलियन 29 लाख लोग अनसेफ वर्किंग कंडीशंस और काम के दौरान पेश आने वाले हादसात की वजह से अपनी जान गंवा देते हैं। इसका मतलब है कि हर रोज हजारों लोग अपने घर से रिज़्क की तलाश में निकलते हैं मगर वापस नहीं लौटते। ये लोग अक्सर हेडलाइंस का हिस्सा नहीं बनते, इनके नाम ट्विटर पर ट्रेंडिंग हैशटैग्स नहीं बनते। मगर सोचिए, क्या इनका सैक्रिफाइस हकीकी नहीं? अगर डॉक्टर्स इंसानियत के मसीहा हैं तो ये लोग इंसानियत के खिदमत गुजार हैं। शहादत का फलसफा वही है, अपने सेल्फ या अपनी अना को दूसरों की बका के लिए कुर्बान कर देना। एक मजदूर जो सिर्फ इसलिए जहरीली गैस का निशाना बनता है ताकि शहर में बीमारी न फैले, वो दरअसल उस गवाही का हिस्सा है जिसका जिक्र हमने शुरुआत में किया था। क्या हमने शहादत का मयार सिर्फ वर्दी और असलहा को बना दिया है,
کیا ہم اس شخص کو بھی عزت دینے کو تیار ہیں جس نے اپنا پسینہ اور خون اس سماج کی بنیادوں میں صرف اس لیے ملایا کہ ہم سکون سے سو سکیں؟ سوال یہ نہیں کہ موت کس نے دی، سوال یہ ہے کہ موت کس کو بچاتے ہوئے آئی۔ شہادت کا تصور کسی ایک خطے تک محدود نہیں، بلکہ یہ پوری انسانیت کی مشترکہ وراثت ہے، جہاں ہمیشہ اس شخص کو مقدس مانا گیا جس نے اپنی ذات کو کسی بڑے مقصد پر قربان کر دیا۔ اسلامک پرسپیکٹو اس راہ میں ایک وسیع نظریہ پیش کرتا ہے، جہاں صرف میدان جنگ ہی نہیں بلکہ علم کی تلاش، آفات سے لڑتے ہوئے یا رزق حلال کی خاطر جان دینے والے کو بھی شہید کا درجہ دیا گیا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اصل اہمیت موت کے طریقے کی نہیں بلکہ اس پاکیزہ نیت کی ہے جو آخری لمحے تک قائم رہی۔ ماڈرن سوسائٹی میں اس جذبے کو سول مارٹرڈم یا الٹرسٹک رسک کے سائنٹیفک نام سے جانا جاتا ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی کی سائیکولوجیکل ریسرچ کے مطابق انسانی فطرت ان لوگوں کو ہیرو تسلیم کرتی ہے جو بغیر کسی ذاتی فائدے کے دوسروں کے لیے خطرہ مول لیتے ہیں۔ ہر سال سینکڑوں ایڈ ورکرز گمنامی میں صرف انسانیت کی خدمت کرتے ہوئے اپنی جان دیتے ہیں۔ ان کا کوئی فوجی رینک نہیں ہوتا مگر ان کی قربانی کا دائرہ کار یونیورسل ہے۔ اصل میں شہادت کوئی لیبل نہیں بلکہ ایک اسپریچول سٹیٹ یا روحانی مقام ہے۔ یہ انہیں ملتا ہے جو موت کے وقت نہیں بلکہ اپنی زندگی کے فیصلوں میں کو مٹا کر ہم کو چن لیتے ہیں۔ یہ ان گمنام راستوں پر بھی ملتی ہے جہاں کوئی کیمرہ نہیں پہنچتا۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس مقام کو صرف الفاظ تک رکھیں گے یا اسے اپنے آس پاس کی ہر اس خاموش قربانی میں تلاش کریں گے جو دنیا کو بہتر بنانے کے لیے دی جا رہی ہے۔ لفظ شہید کی اس بحث میں ہم اکثر ان چہروں کو بھول جاتے ہیں جو اس قربانی کے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ایک ڈاکٹر کی ماں، ایک استاد کا بیٹا یا اس مزدور کی بیوی، ان کے لیے یہ لفظ کوئی آنر یا ٹائٹل نہیں بلکہ ان کی زندگی کا کبھی نہ ختم ہونے والا درد ہوتا ہے۔ ہم اکثر قربانی کو ایک رومانٹک کہانی کی طرح بیان کرتے ہیں مگر حقیقت میں سیکریفائس ایک خاموش اور تلخ سچائی ہوتی ہے جو ان خاندانوں کو عمر بھر بھگتنی پڑتی ہے۔ جب ہم کسی موت کو صرف ایک رتبہ دے کر اکاؤنٹیبلٹی سے منہ پھیر لیتے ہیں تو ہم دراصل ان دکھوں کی توہین کرتے ہیں۔ انصاف اس لیے نہیں ملتا ہے کیونکہ جب موت کو مقدس بنا دیا جائے تو اس پر لیگل آڈٹ یا سوال اٹھانا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر ایک سیور ورکر سیفٹی گیئر نہ ہونے کی وجہ سے دم توڑتا ہے اور ہم اسے فرض کا شہید کہہ کر قصہ ختم کر دیتے ہیں تو دراصل ہم اس سسٹم کو کلین چٹ دے دیتے ہیں جس نے اسے موت کے منہ میں اتارا۔ گلوبل ہیومن رائٹس رپورٹس کے مطابق موت کو گلوریفائی کرنے سے اکثر کرمنل نیگلیجنس یعنی مجرمانہ غفلت پر پردہ پڑ جاتا ہے۔ انصاف تب ملتا ہے جب ہم موت کو صرف ایک ٹائٹل نہیں بلکہ ایک کیس سمجھ کر لڑتے ہیں۔ ہمارا سماج سینٹیمنٹس پر چلتا ہے جبکہ انصاف فیکٹس پر۔ شہید کو عزت دینا ہمارا فرض ہے مگر اس کی موت کے ذمہ داروں سے حساب مانگنا اس شہید کے خون کا اصلی حق ہے۔ بغیر انصاف کے ہر قربانی محض ایک حادثہ بن کر رہ جاتی ہے۔ دوستو، میں ہوں محمد حسنین اور ہمارے اس ڈاکومنٹری کا مقصد کسی کے بھی جذبات کو ٹھیس پہنچانا ہرگز نہیں ہے۔ ہمارا مقصد ہے اس سچ کو سامنے لانا جو اکثر لفظوں کے شور میں دب کر رہ جاتا ہے۔ شہادت کا رتبہ بہت بڑا ہے اور ہم سب کا فرض ہے کہ ہم ہر اس شخص کی قربانی کو پہچانیں جو اس دنیا کو بہتر بنانے کے لیے اپنی جان داؤ پر لگا دیتا ہے، چاہے وہ وردی میں ہو یا بغیر وردی کے۔ مگر ہماری یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ہم سوال اٹھانا بند نہ کریں تاکہ اس کی قربانی صرف ایک حادثہ بن کر نہ رہ جائے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا ہم واقعی ہر قربانی کو وہ عزت اور وہ انصاف دے پا رہے ہیں کہ جس کے وہ حقدار ہیں؟ اپنی رائے نیچے کامنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آج کی اس ویڈیو نے آپ کو ایک نیا پرسپیکٹو دیا ہے، آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آنے والی ڈیپ ریسرچ بیسڈ ڈاکومنٹریز مس نہ ہو سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا دوستو، فی امان اللہ۔